अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आप समात फरमा रहे हैं काशान बसीरत के प्लेटफॉर्म से मिज़ानुल हिकमत की जिल्द नंबर 3। मौलिफ हैं आयतुल्लाह मोहम्मद रैशहरी, मुतरज्जिम हैं मौलाना मोहम्मद अली फ़ादिल साहब। आज हम आपके सामने इसकी 33वीं रिकॉर्डिंग पेश कर रहे हैं। सफ़ा नंबर 786, बाब नंबर है 1339। उन्वान है तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। जैसे कि आपको इल्म है कि हम ज़िक्र से मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर रहे हैं। कुरान मजीद क्या फरमाता है सूरह बकरा की आयत नंबर 152 में, बस तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, मेरा शुक्र अदा करते रहो और मेरी नाशुक्री ना करो। हदीस का नंबर है 6387। अल्लाह ताला फरमाता है, ए फर्जंद आदम तू मुझे अपने दिल में याद कर, मैं तुझे याद करूँगा। ए इब्ने आदम तू मुझे तन्हाई में याद कर, मैं तुझे तन्हाई में याद करूँगा। आदम के बेटे तू मुझे मजमे में याद कर, मैं तुझे तेरे बेहतर भरे मजमे में याद करूँगा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की ये हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 158 पर है। हदीस का नंबर है 6388। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जो मोमिन मुझे अपने दिल में याद करता है मैं इसे मलाइका के भरे मजमे में याद करता हूँ, और जो मुझे भरे मजमे में याद करेगा मैं इसे रफ़ीक़ आला में याद करूँगा। कंजुल अमाल की ये में है ये हदीस जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 420 पर। हदीस का नंबर है 6389। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ए मेरे बंदे जब तू मुझे खिलवत में याद करता है तो मैं तुझे खिलवत में याद करता हूँ। अगर तू मुझे भरे मजमे में याद करता है तो मैं भी तुझे ऐसे भरे मजमे में याद करता हूँ जिसमें रहने वाले उन लोगों से बेहतर और इनसे ज़्यादा होते हैं। कंजुल अमाल में है ये हदीस जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 420 पर। हदीस का नंबर है 6390। दुआइया कलमात हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के, और तूने फरमाया कि जब तक तेरा फरमान बरहक है तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, तो तूने हमें अपनी याद का हुक्म दिया है और इस पर हमसे वादा फरमाया है कि तू भी हमें इज़्ज़त और बुज़ुर्गी और अज़मत अता करने के लिए हमारा ज़िक्र फरमाएगा। बस जैसा कि तूने हमें हुक्म दिया है तो हम तुझे याद कर रहे हैं, लिहाजा जो तूने हमसे वादा फरमाया है वो भी हमारे साथ पूरा फरमा। ऐ याद करने वालों को याद करने वाले। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 94 सफ़ा नंबर 152 पर। हदीस का नंबर है 6391। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई, जाबिर और सरकश लोगों से कह दो कि मेरा ज़िक्र ना करें, क्योंकि जो बंदा मेरा ज़िक्र करता है मैं इसका ज़िक्र करता हूँ। लिहाजा अगर वो जाबिर और सरकश मुझे याद करेंगे तो मैं भी इन्हें याद करके इन पर लानत भेजूँगा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 320 पर। सफ़ा नंबर है 788। बाब नंबर है 1340। उन्वान है याद इलाही के नताइज। नंबर 1, ज़िक्र बेहतरी की चाबी है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हदीस नंबर 6392। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने अपने फ़र्जंद इमाम हसन अलैहिस्सलाम को वसीयत के तौर पर फरमाया, ए फ़र्जंद मैं तुझे अल्लाह के तक़वे, इसके अमर को लाजिम पकड़ने और इसकी याद के साथ अपने दिल को आबाद करने की वसीयत करता हूँ। अमीरुल मोमिनीन की हदीस है बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 77 सफ़ा नंबर 199 पर। हदीस नंबर है 6393। जो शख्स अपने दिल को हमेशा याद इलाही से आबाद किए रखता है इसके तमाम आफ़ाल ज़ाहिर और बातिन में बेहतर हो जाते हैं। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हदीस ग़ररुल हकम में हदीस नंबर है 6394। दिल की असल बेहतरी यही है कि तू इसे याद खुदा में मसरूफ़ रखे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हदीस ग़ररुल हकम में हदीस नंबर है 6395। दायमी याद इलाही रूह की क़ुव्वत और बेहतरी की चाबी है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हदीस ग़ररुल हकम में हदीस नंबर है 6396। हदीस क़ुदसी में है, मैं बंदे के दिल में झांकता हूँ
اور دیکھتا ہوں کہ اس پر میرے ذکر کا تمسک غالب ہے تو اس کی تمام سیاست کو اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہوں اور اس کا ہم نشین بن جاتا ہوں، اس سے باتیں کرتا ہوں اور اس سے انس اور محبت کرتا ہوں۔ بہار الانوار کی جلد نمبر 93 صفحہ نمبر 162 میں یہ حدیث ہے، اور عدت الدائی کے صفحہ نمبر 235 پر بھی یہ حدیث ہے۔ صفحہ نمبر ہے 789 اور عنوان ہے ذکر دلوں کی حیات ہے، نمبر 2۔ ہم ذکر سے متعلق بات کر رہے ہیں۔ ہم نے پہلا ذکر بتایا کہ بہتری کی چابی، نمبر 2 ہے ذکر دلوں کی حیات ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6397۔ اللہ تعالیٰ کو خالص طور پر یاد کرو، اس سے تم افضل زندگی کے ساتھ دنیا میں جیتے رہو گے اور جنت کی راہوں پر گامزن رہو گے۔ بہار الانوار کی جلد نمبر 78 صفحہ نمبر 39، روضۃ الکافی حدیث نمبر 3۔ امیر المومنین سے منسوب ہے یہ حدیث۔ حدیث کا نمبر ہے 6398۔ ذکر الہی میں دلوں کی حیات ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث غر الحکم میں حدیث نمبر 6399، جو شخص اللہ سبحانہ کا ذکر کرتا ہے وہ اپنے دل کو زندہ کرتا ہے اور اپنی عقل اور خرد کو نورانی بناتا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غر الحکم میں حدیث نمبر ہے 6400۔ ذکر الہی عقلوں کو نور، نفوس کی زندگی اور سینوں کی جلا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غر الحکم میں حدیث نمبر ہے 6401۔ اللہ تعالیٰ کی یاد سے دل زندہ ہوتے ہیں، جبکہ اس کو فراموش کرنا دلوں کی موت ہے۔ رسول خدا کی حدیث تنبیہ الخواطر صفحہ نمبر 360۔ نمبر 3 ہے ذکر الہی نفوس کی قوت ہے، صفحہ نمبر 790 ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6402۔ اللہ کا ذکر نفوس کی قوت اور محبوب یعنی اللہ سے ہم نشینی ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غر الحکم میں حدیث کا نمبر ہے 6403۔ ہمیشہ یاد الہی میں رہنا ارواح کی قوت ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غر الحکم میں صفحہ نمبر 790 اور نمبر 4 ہے ذکر الہی دلوں کا نور ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6404۔ تمہارے لیے اللہ کی یاد ضروری ہے کیونکہ یہ دلوں کا نور ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غر الحکم میں۔ اس سے آگے جتنی بھی حدیث ابھی ہم بیان کریں گے سب مولا علی سے متعلق ہیں اور غر الحکم میں موجود ہیں۔ حدیث کا نمبر ہے 6405۔ ذکر الہی نور اور ہدایت ہے، اس کی فراموشی تاریکی اور گمراہی ہے۔ حدیث نمبر ہے 6406۔ ذکر الہی بصیرتوں کی روشنی اور باطن کا نور ہے۔ حدیث نمبر 6407۔ خدا کی یاد عقلوں کی ہدایت اور نفوس کی بصیرت ہے۔ حدیث نمبر 6408۔ ذکر عقل کا مونس، دل کا روشن کرنے والا اور رحمت کے نزول کو طلب کرتا ہے۔ حدیث نمبر ہے 6409۔ یاد الہی کا ثمرہ دلوں کو روشن کرنا ہے۔ حدیث نمبر ہے 6410۔ یاد الہی کے ذریعے امور میں کامیابی حاصل کی جاتی ہے اور باطن کو روشن کیا جاتا ہے۔ حدیث نمبر 6411۔ جس کا ذکر کثرت سے ہوتا ہے اس کی عقل روشن ہوتی ہے۔ حدیث نمبر ہے 6412۔ جو اللہ کو یاد کرتا ہے وہ بصیرت حاصل کرتا ہے۔ حدیث نمبر ہے 6413۔ ہمیشہ یاد الہی میں رہنا قلب اور فکر کو نورانیت عطا کرتا ہے۔ یہ تمام حدیثیں جو ہم نے بیان کی امیر المومنین علیہ السلام سے منسوب اور غر الحکم میں موجود ہیں۔ صفحہ نمبر ہے 792۔ پانچواں ہے ذکر الہی دلوں کی جلا ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6414۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے ذکر کو دلوں کی روشنی قرار دیا ہے، جس کے ذریعے دل بہرے ہونے کے بعد سنتے اور نابینا ہونے کے بعد دیکھتے ہیں۔ دشمنوں کو اس کے ذریعے مطیع کیا جاتا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث بہار الانوار کی جلد نمبر 69 صفحہ نمبر 325 پر۔ حدیث نمبر ہے 6415۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کسی کو ایسی نصیحت نہیں کی جو قرآن کی مانند ہو، کیونکہ یہ اللہ کی مضبوط رسی اور امانت دار وسیلہ ہے۔
اسی میں دل کی بہار اور علم کے سرچشمے ہیں اور اسی سے ہی دلوں کو جلا ملتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث نہج البلاغہ خطبہ نمبر 176، حدیث کا نمبر ہے 6416۔ پس تقویٰ تمہارے دلوں کی درد کی دوا، فکر و شعور کی تاریکیوں کے لیے اجالا، جسموں کی بیماریوں کے لیے شفا، سینے کی تباہ کاریوں کے لیے اصلاح، نفس کی کثافتوں کے لیے پاکیزگی اور آنکھوں کی تیرگی کے لیے جلا ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث نہج البلاغہ خطبہ نمبر 198 سے لی ہے۔ صفحہ نمبر 793۔ نمبر 6 ہے ذکر الہی میں دلوں کی شفا ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6417۔ اللہ کے ذکر میں دلوں کی شفا ہے۔ یہ حدیث کنز الاعمال حدیث نمبر 1751 ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6418۔ اللہ کا ذکر نفوس کی بیماریوں کے لیے دوا ہے۔ رسول خدا کی حدیث ہے اور امیر المومنین علیہ السلام سے بھی منسوب ہے، غرر الحکم میں ہے یہ حدیث۔ حدیث کا نمبر ہے 6419۔ دعا کے الفاظ ہیں، اے وہ ذات جس کا نام دوا اور جس کا ذکر شفا ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث اقبال الاعمال صفحہ نمبر 709 پر ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6420۔ تم پر اللہ کا ذکر کرنا واجب ہے کیونکہ یہ شفا ہے، اور لوگوں کے ذکر سے اجتناب ضروری ہے کیونکہ یہ بیماری ہے۔ رسول خدا کی حدیث تنبیہ الخواطر صفحہ نمبر 7 میں موجود ہے۔ حدیث اور نمبر 7 ہے ذکر الہی اللہ کے انس اور محبت کی چابی ہے۔ حدیث نمبر ہے 6421۔ اللہ کا ذکر دلوں کو منور کرتا ہے اور ضمائر میں انس اور محبت پیدا کرتا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث ذکر غرر الحکم میں ہے۔ حدیث نمبر ہے 6422۔ ذکر الہی خدا کے انس اور محبت کی چابی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث غرر الحکم میں موجود۔ حدیث نمبر ہے 6423۔ ذکر الہی عقل کا مونس ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں۔ حدیث نمبر 6424۔ اللہ کو یاد کرنے والا اس کا مونس ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں۔ حدیث نمبر 6425۔ جب تو یہ دیکھ لے کہ اللہ تعالیٰ تجھے اپنے ذکر سے مانوس کیے ہوئے ہے تو سمجھ لے کہ وہ تجھ سے محبت کر رہا ہے، اور جب دیکھے کہ وہ تجھے اپنی مخلوق کے ساتھ مانوس کیے ہوئے ہے تو سمجھ لے کہ تجھے دشمن بنا چکا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں موجود ہے۔ حدیث نمبر ہے 6426۔ اللہ کے مطیع و فرما بردار بنو، اس کی یاد سے مانوس رہو، اس حالت کا تصور رکھو کہ وہ تمہاری طرف بڑھ رہا ہے اور تم اس سے منہ پھیرے ہوئے ہو۔ امیر المومنین کی حدیث نہج البلاغہ خطبہ نمبر 223 سے لی گئی ہے۔ حدیث کا اب ہے نمبر 8۔ ذکر الہی شیطان کو بھگا دیتا ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6427۔ اللہ کا ذکر شیطان کو بھگا دیتا ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں موجود۔ حدیث کا نمبر ہے 6428۔ اللہ کا ذکر ہر مومن کی پونجی ہے جبکہ اس کا منافع شیطان کے جال سے سلامتی ہے۔ امیر المومنین کی حدیث ہے غرر الحکم میں یہ۔ حدیث کا نمبر ہے 6429۔ ذکر الہی ایمان کا ستون اور شیطان سے حفاظت ہے۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں موجود۔ حدیث کا نمبر ہے 6430۔ شیطان اپنی ناک اولاد آدم کے دل پر رکھے ہوئے ہے، لہٰذا جب انسان خداوند متعال کا ذکر کرتا ہے تو وہ پریشان ہو کر اس سے ہٹ جاتا ہے، اور جب ذکر کرنا بھول جاتا ہے تو وہ اسے نگل لیتا ہے۔ یہی ہے وسواس خناس۔ اور یہ حدیث رسول خدا سے منسوب نور الثقلین جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 735 پر۔ حدیث نمبر 6431۔ دعا کے الفاظ امام زین العابدین علیہ السلام کی مناجات ہے یہ۔ اور تو نے ہمارے لیے شیطان کو مقرر فرمایا ہے جو ہر وقت ہمارے ساتھ مکر و فریب کرتا رہتا ہے، لہٰذا ہماری طرف سے اپنی طاقت کو اس کی طاقت پر غالب فرما، حتیٰ کہ تو اسے ہماری کثرت کے ساتھ دعاؤں کی مدد سے
मुक़ीद फरमा दे और हम तेरी वजह से इसके मक्र व फ़रेब से बचे रहें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की सहीफ़ा कामिला में दुआ है, ये दुआ नंबर 25 है। हदीस का नंबर है 6432। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं जो यकता और लाशरीक है, ऐसी गवाही जिसका खुलूस परखा जा चुका है। यही गवाही ईमान की मजबूत बुनियाद, हुस्न अमल का पहला कदम, अल्लाह की खुशनुदी का ज़रिया और शैतान की दूरी का सबब है। अमीरुल मोमिनीन की हदीस नहजुल बलागा खुतबा नंबर 2 में मौजूद है। नंबर 9 है ज़िक्र इलाही इन्फाक से अमान का मौजिब है। सफ़ा नंबर है 796। कुरान मजीद क्या फरमाता है? सूरह निसा की आयत नंबर 142 में, बेशक मुनाफिकीन बज़ौम खुद अल्लाह को फ़रेब देते हैं, हालांकि वो इनके फ़रेब को बातिल करने वाला है। और ये लोग जब नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्त होकर खड़े होते हैं और फ़कत लोगों को दिखाते हैं और खुदा का जिक्र थोड़ा ही करते हैं। हदीस का नंबर है 6433। जो शख्स कसरत के साथ खुदा का जिक्र करता है वो निफाक से बरी हो जाता है। अमीरुल मोमिनीन की हदीस गररुल हकम में हदीस नंबर है 6434। ज़िक्र इलाही के दरिया बहा दो क्योंकि वो बेहतरीन ज़िक्र है, निफाक से अमान का सबब है, जहन्नुम से बरी होने का ज़रिया और अच्छाई के मौके पर ज़िक्र करने वाले की याद का मौजिब है। जब खुदा अच्छाई को तकसीम करता है, इस वक्त इसकी आवाज़ अर्श के नीचे तक सुनी जाती है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 77 सफ़ा नंबर 290 पर। नंबर 10 है ज़िक्र इलाही मोहब्बत का फल देता है। सफ़ा नंबर 797 है और हदीस का नंबर है 6435। जो शख्स कसरत से ज़िक्र इलाही करता है, अल्लाह ताला इसे अपना महबूब बना लेता है। रसूल खुदा की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 160 पर। हदीस नंबर है 6436। या अल्लाह मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद नाजिल फरमा, मुझे गफलत के औकात में बेदार कर, फुर्सत के अय्याम में मुझे अपनी याद के लिए इस्तेमाल फरमा और मेरे लिए अपनी मोहब्बत के वास्ते आसान रास्ता वाज़े कर दे, जिससे मैं दुनिया और आखिरत की बेहतरी को सही मानों में मुकम्मल कर लूँ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की दुआ सहीफ़ा कामिला, दुआ नंबर है 20, सफ़ा नंबर है 798 और नंबर 11 है ज़िक्र इलाही गुनाहों से बचने का मौजिब है और हदीस का नंबर है 6437। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, जब मुझे ये बात मालूम हो जाती है कि मेरे बंदे पर मेरी वजह से मसरूफियात गालिब आ चुकी हैं तो मैं इसकी ख्वाहिशात को अपने से सवाल करने और अपने साथ मुनाजात करने की तरफ मुंतकिल कर देता हूँ। जब इस हालत में मेरा बंदा भूल जाने का ख्याल करता है तो मैं इसके और इसके भूल के दरमियान हाइल हो जाता हूँ। ऐसे लोग मेरे सच्चे दोस्त हैं और ऐसे ही लोग सच्चे बहादुर हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस इद्दतुद्दाई सफ़ा नंबर 235 बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 162 पर है। हदीस का नंबर है 6438। खुदावंदा फरमाता है, जब बंदे पर मेरी वजह से मसरूफियात गालिब आ जाती हैं तो मैं इसके तमाम मकासिद और लज्जतों को अपने ज़िक्र में करार देता हूँ। जब मैं इसके मकासिद और लज्जात को अपने ज़िक्र में करार दे देता हूँ तो वो मुझसे इश्क करने लग जाता है और मैं इससे और अपने और इसके दरमियान तमाम हिजाब उठा लेता हूँ, ये चीज़ इस पर गालिब कर देता हूँ। लिहाजा जब दूसरे लोग मुझे भूल जाते हैं तो वो नहीं भूलता। ऐसे लोगों की बातें अंबिया की सी होती हैं और ऐसे ही लोग हकीकी तौर पर बहादुर होते हैं। रसूल खुदा की हदीस कंजुल अमाल हदीस नंबर 1872। नंबर 12 है ज़िक्र इलाही से दिलों को इत्मीनान मिलता है। सफ़ा नंबर 799। कुरान मजीद क्या फरमाता है? सूरह राद की आयत नंबर 28 में, ऐसे लोग हैं जो ईमान कबूल कर चुके हैं और इनके दिलों को खुदा की याद से तसल्ली होती है और याद रखो कि खुदा ही की याद से दिलों को तसल्ली हुआ करती है। हदीस का नंबर है 6439। खुदा की याद में सीनों की जिला और दिलों का इत्मीनान है।
अमीर मोमिनीन की हदीस गररुल हकम में मौजूद है। हदीस नंबर है 6440। दुआया कलमात है इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से मंसूब। बारे इलाहा, दिल दीवाना वार तेरे मुश्ताक हैं और तेरी मार्फत पर परगांदा उकूल यकजा हो चुकी हैं। दिलों को सिर्फ तेरी याद ही से तसल्ली होती है और सिर्फ तेरे दीदार ही से जानों को सुकून मिलता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मुनाजात ज़ाकिरीन, जो कि बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 94 सफ़ा नंबर 151 पर है, उससे यह हदीस ली गई है। हदीस का नंबर है 6441। ये भी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मुनाजात से ली गई है हदीस। बारे इलाहा, तू हमें उन लोगों में करार दे जिनके दिलों के चमन में इश्क और शौक़ के अशजार की जड़ें मजबूत या गहरी हो चुकी हैं। रब्बुल अरबाब की तरफ रुजू की वजह से इनके क़ुलूब मुतमईन हो चुके हैं और उनकी रूहों को कामयाबी और कामरानी का यकीन हो चुका है। मुनाजात आरफीन बिहारुल अनवार में मौजूद जिल्द नंबर 150 और 151 पर, सफ़ा नंबर 800 और नंबर है 13। ज़िक्र इलाही से सीना कुशादा होता है। हदीस नंबर है 6442। ज़िक्र इलाही सीने को कुशादा करता है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से मंसूब ये हदीस गररुल हकम में मौजूद है। सफ़ा नंबर 801, बाब नंबर 1341। उन्वान है जिन मौक़े पर अल्लाह ताला को याद करना चाहिए। नंबर 1, दुश्मन के मुकाबिल होते वक्त। कुरान मजीद क्या फरमाता है सूरह अनफाल की आयत नंबर 45 में, ए ईमानदारों, जब तुम जंग में किसी दुश्मन के मुकाबिल हो तो बातें, बस यहीं तक लिखा हुआ है। और दोबारा पढ़ते हैं इस तर्जुमे को, किताब में मिटा हुआ है, हमने लिया यहाँ से। सूरह अनफाल की आयत नंबर 45 में है कि ए ईमान वालों, जब किसी गिरोह से मुकाबला करो तो साबित कदम से काम लो और अल्लाह को बहुत याद करो कि शायद इसी तरह कामयाबी हासिल करो। हदीस का नंबर है 6443। जब तुम जंग में किसी दुश्मन के मुकाबिल हो तो बातें कम और खुदा की याद ज़्यादा किया करो। अमीरुल मोमिनीन की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 154 पर। नंबर 2 है बाज़ार में दाखिल होते वक्त। अमीरुल मोमिनीन की हदीस नंबर है 6444। जब बाज़ार में दाखिल हो और लोग दुनियावी धंधों में मशगूल हों तो खुदा को बहुत याद करो, क्योंकि इससे गुनाहों का कफ़ारा और नेकियों में इजाफ़ा होता है, ताकि तुम गफलत शुआरों में ना लिखे जाओ। अमीरुल मोमिनीन की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 92, जिल्द नंबर 103 सफ़ा नंबर 96, जिल्द नंबर 76 सफ़ा नंबर 162, जिल्द नंबर 93 सफ़ा नंबर 154 पर मौजूद है। हदीस का नंबर है 6445। जो शख्स खुलूस के साथ बाज़ार में खुदा का जिक्र करे जबकि दूसरे लोग इससे गाफिल हों और अपने कारोबार में मशगूल हों, तो खुदावंद आलम इसके लिए 1000 नेकी लिख देगा और क़यामत के दिन इसे ऐसी मग़फ़रत अता करेगा कि किसी बशर के दिल में इसके मुताल्लिक़ ख़याल तक पैदा ना होगा। रसूल खुदा की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 103 सफ़ा नंबर 102 पर। नंबर 3 है इरादा करते वक्त और सफ़ा नंबर है 802। हदीस का नंबर है 6446। खुदा को याद करो जब किसी बात का इरादा करो, अपनी गुफ्तगू के ज़बान खोलने के वक्त, जब फ़ैसला करो और अपने हाथ के वक्त जब किसी को अता करो। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 77 सफ़ा नंबर 179 पर। नंबर 4 है गज़ब के वक्त और हदीस का नंबर है 6447। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अंबिया में से एक नबी की तरफ वही फरमाई, ए फर्जंद आदम, जब गुस्से में हो तो मुझे याद करो, मैं अपने गज़ब के वक्त तुम्हें याद करूँगा और जिन लोगों को मैं हलाक करूँगा तुम्हें इनमें शुमार करके हलाक नहीं करूँगा। रसूल खुदा की हदीस बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 75
صفحہ نمبر 321، جلد نمبر 73، صفحہ نمبر 342، جلد نمبر 93، صفحہ نمبر 152۔ نمبر 5 ہے خلوتوں اور لذتوں کے وقت، صفحہ نمبر 803 ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6448۔ تورات میں لکھا ہوا ہے کہ اے موسیٰ، تم مجھے خلوتوں میں اور لذتوں کے سرور میں یاد کرو، میں تمہیں تمہاری غفلتوں کے موقع پر یاد کروں گا۔ امام محمد باقر علیہ السلام سے منسوب حدیث ہے، بحار الانوار کی جلد نمبر 13، صفحہ نمبر 328 پر۔ حدیث کا نمبر ہے 6449۔ ہمارے شیعہ وہ ہیں کہ جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں تو خدا کو بہت یاد کرتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث بحار الانوار کی جلد نمبر 93، صفحہ نمبر 162 پر۔ حدیث کا نمبر ہے 6450۔ اپنی خلوت کو ذکر خدا سے بھر دو اور نعمتوں کو شکر کا ساتھی قرار دو۔ امیر المومنین کی حدیث غرر الحکم میں موجود ہے، صفحہ نمبر ہے 804، باب نمبر ہے 1342، عنوان ہے حقیقت ذکر کی وضاحت۔ حدیث کا نمبر ہے 6451۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے وہ اس کو بہت یاد کرتا ہے، اگرچہ اس شخص کی نماز، روزے اور قرآن مجید کی تلاوت کم ہی ہو۔ رسول خدا کی حدیث بحار الانوار کی جلد نمبر 77، صفحہ نمبر 86، جلد نمبر 71، صفحہ نمبر 177، جلد نمبر 93، صفحہ نمبر 156۔ اور یہی حدیث ذرا سے رد و بدل سے موجود ہے اسی کتاب میں، کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے وہ اللہ کو بھلا دیتا ہے، خواہ اس کی نماز، روزے اور قرآن مجید کی تلاوت زیادہ ہی کیوں نہ ہو۔ یہ بھی رسول اللہ سے منسوب ہے۔ حدیث نمبر ہے 6452۔ ذکر دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ذکر مصیبت کے وقت، یہ بہت ہی اچھا ذکر ہے، لیکن اس سے بھی بڑھ کر وہ ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کے وقت ہے، اور یہی گناہوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ بحار الانوار کی جلد نمبر 78، صفحہ نمبر 55، بحار الانوار کی جلد نمبر 71، صفحہ نمبر 93، بحار الانوار کی جلد نمبر 93 اور صفحہ نمبر 164 پر موجود ہے۔ رسول اللہ سے منسوب ہے یہ حدیث۔ حدیث کا نمبر ہے 6453۔ جو شخص صحیح معنوں میں اللہ کو یاد کرتا ہے وہ اس کی اطاعت کرنے والا ہوتا ہے، اور جو اس سے غافل ہوتا ہے وہ نافرمانی کرنے والا ہوتا ہے۔ اطاعت ہدایت کی علامت ہے، جبکہ مصیبت اور نافرمانی گمراہی کی نشانی ہے۔ ان دونوں کی بنیاد یاد اور غفلت ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث بحار الانوار کی جلد نمبر 93، صفحہ نمبر 158 پر۔ حدیث کا نمبر ہے 6454۔ 3 اعمال بہت سخت ہیں جن کو بندے بجا لاتے ہیں۔ نمبر 1، انسان کا اپنی ذات کے بارے میں انصاف۔ نمبر 2، انسان کی اپنے مومن بھائی کے ساتھ غمگساری۔ نمبر 3، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی یاد۔ اللہ کی یاد یہ ہے کہ اس وقت اس کو یاد کیا جائے جب گناہ کرنے کا ارادہ کیا ہو۔ ایسی صورت میں اللہ کی یاد انسان اور گناہ کے درمیان حائل ہو جاتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے سورہ اعراف کی آیت نمبر 201 میں، بے شک جو لوگ پرہیزگار ہیں جب کبھی انہیں اللہ کا خیال چھونا بھی چاہتا ہے تو خدا کو یاد کرتے ہیں اور حقائق کو دیکھنے لگتے ہیں۔ اس ترجمے کو ہم دوبارہ پڑھتے ہیں کیونکہ یہاں پرنٹنگ کی غلطی ہے، ہم نے قرآن شریف کھولا ہے۔ یہاں پر ہے سورہ اعراف کی آیت نمبر 201، ترجمہ ہے جو لوگ صاحبان تقوی ہیں جب شیطان کی طرف سے کوئی خیال چھونا بھی چاہتا ہے تو خدا کو یاد کرتے ہیں اور حقائق کو دیکھنے لگتے ہیں۔ اور یہ حدیث امام محمد باقر علیہ السلام سے بحار الانوار کی جلد نمبر 93، صفحہ نمبر 379 اور صفحہ نمبر 151 پر بھی موجود ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6455۔ حسین بزاز بے زے الف زے کہتے ہیں کہ مجھ سے امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، کیا میں تمہیں اس سخت ترین فریضے کے متعلق آگاہ نہ کروں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے مخلوق پر عائد فرمایا ہے؟ میں نے عرض کیا ضرور۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، نمبر 1 تمہاری ذات کا لوگوں کے بارے میں انصاف کرنا، نمبر 2 تمہارے
اپنے مومن بھائی کے ساتھ غم گساری کرنا۔ نمبر 3، اور ہر مقام پر اللہ کا ذکر کرنا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ذکر سے مراد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہے، اگرچہ یہ بھی ذکر ہے، لیکن اس سے مراد ہر اس وقت اور جگہ پر خدا کا ذکر کرنا ہے جب تم اس کی اطاعت یا نافرمانی پر مکمل طور پر کمر بستہ ہو چکے ہو۔ بہار الانوار میں یہ حدیث موجود ہے، جلد نمبر 93 میں، صفحہ نمبر 154، صفحہ نمبر 152، صفحہ نمبر 155، 163، اور مشکوہ صفحہ نمبر 164، بہار کی جلد نمبر 75 میں بھی ہے، صفحہ نمبر 29، 35، صفحہ جلد نمبر 71 میں بھی ہے، صفحہ نمبر 204، اور امالی کے صفحہ نمبر 93 پر یہ حدیث ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 6456۔ اللہ تعالیٰ اس قول سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 45 کے متعلق فرماتا ہے، خدا کا ذکر ہر اس موقع پر جو اس نے حلال قرار دیا ہے یا حرام کرنا چاہیے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی یہ حدیث نور الثقلین جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 162 پر موجود ہے۔ حدیث نمبر ہے 6457۔ خداوند متعال کا سستی سے ذکر نہ کرو اور غفلت کے باعث اسے بھول نہ جاؤ۔ اس کا ایسا کامل اور مکمل ذکر کرو کہ تمہارا دل تمہاری زبان کا ہم نوا ہو اور تمہارا باطن تمہارے ظاہر کے مطابق ہو۔ اگر اسے حقیقی معنی میں یاد کرو گے تو اس کو یاد رکھتے ہوئے اپنے آپ کو بھی بھول جاؤ گے اور اپنے امور میں اپنی ذات کو گم کر دو گے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث غرر الحکم میں، حدیث کا نمبر ہے 6458۔ ذکر دو طرح کا ہوتا ہے، خالص ذکر جس کے ساتھ دل موافقت رکھتا ہے، دوسرا صارف صاد الف ریفے جو خدا کے ذکر کو دور کیے رکھتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث بہار الانوار کی جلد نمبر 93 صفحہ نمبر 159 پر۔ حدیث نمبر 6459۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے لیکن مرتے دم تک اسے باقی رکھنے کی کوشش نہیں کرتا، وہ اپنی ذات کے ساتھ مذاق کرتا ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام امام رضا علیہ السلام کی یہ حدیث ہے، بہار الانوار کی جلد نمبر 78 صفحہ نمبر 356 پر۔ ذکر ابھی جاری ہے، انشاءاللہ کہ اگلی ریکارڈنگ میں اسے مزید آگے بڑھائیں گے۔